تاریخ
پھر 18 اس طرح چار رکعت پر نزول ہوا. سوال یہ ہے کہ جو ہماری مقدس کتاب ہے، محترم کتاب ہے، مبارک کتاب ہے، یہ کتاب نازل ہوئی ہے مسلمانوں کی ہدایت کے لیے، امت مسلمہ کے لیے، اور اس کے لیے ایک فصل ہوتی ہے، جیسے کہ میں نے پہلے بیان کیا خطبہ جمعہ میں کہ ہر چیز کے لیے فصل ہوتی ہے، اور قرآن کے لیے بھی ایک فصل ہے، وہ ہے ماہ رمضان المبارک. اس میں قرآن کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کرنی چاہیے، اور شب قدر جس میں تاکید کی گئی ہے کہ اس میں قرآن کی زیادہ سے زیادہ تلاوت ہونی چاہیے. لیکن سوال یہی ہوتا ہے کہ تلاوت تب کی جائے گی جب انسان قرآن پڑھنا چاہتا ہو. چونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دیگر معصومین سے روایت کو نقل کیا گیا ہے کہ سب سے بہترین انسان وہ ہے جو قرآن کی تعلیم حاصل کرے اور دوسروں کو قرآن کی تعلیم بھی دے. یعنی قرآن کی تعلیم حاصل کرنا ایک فریضہ ہے امت مسلمہ کا. جہاں پر انسان دوسری تعلیم حاصل کرتا ہے، دنیاوی تعلیم کو حاصل کرتا ہے، موٹی موٹی کتابیں پڑھتا ہے، ایک اسٹوڈنٹ، ایک انسان، ایک چھات جو کہ ابھی اس کی عمر کوئی زیادہ بھی نہیں ہے، لیکن اسی عمر میں جو چھوٹی چھوٹی کتابیں ہوتی ہیں، جو اس میں کالج میں جاتا ہے، اس کو پڑھ لیتا ہے، ایک کتاب نہیں ہوتی، سائنس ہوتی ہے اور دوسری کتابیں ہوتی ہیں، سب موٹی موٹی کتابیں ہوتی ہیں، کوئی 500 صفحے کی، کوئی 1000 صفحے کی، کوئی 200 صفحے کی. تو کیا ہمارے فریضہ نہیں بنتا جہاں پر ہم اتنی کتابیں ایک دن میں سبجیکٹ پڑھتے ہیں، وہاں پر یہ قرآن کی تعلیم حاصل کریں، وہاں پر قرآن کو پڑھیں، پڑھنے کے بعد لوگوں کو سکھائیں. اور اس میں والدین کی بھی خاص ذمہ داری بنتی ہے کہ جہاں پر اپنے بچوں کو دنیاوی تعلیم کے لیے ان کو کہا جانا ہے کہ آپ حاصل کریں، وہاں پر دینی تعلیم کے لیے ان کو کہا جائے کہ دینی تعلیم بھی حاصل کی جائے. اگر آپ گھروں میں تعلیم حاصل نہیں کرتے، اگر آپ گھر میں نہیں پڑھ سکتے، تو آج کا زمانہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، آپ دوسروں سے رابطہ کر سکتے ہیں، جو سوشل میڈیا پر پڑھانے والے ہیں وہاں سے پڑھ سکتے ہیں، پڑھنے کے بہت وسائل موجود ہیں. اگر کوئی انسان یہ کہے کہ ہمیں ہمارے لیے مشکل تھی، مجبوری تھی، تو کوئی اس کا بہانہ نہیں چلے گا، کیونکہ آج کے دور میں بہت ٹیکنالوجی ہے، دنیا بہت زیادہ ترقی کر چکی ہے. قرآن سے دور ہو جانا اپنے آپ کو گمراہی کی طرف لے جانا. قرآن کی تعلیم حاصل کرنا یہ ذمہ داری بنتی ہے، اور اس کے لیے سوال کیا جائے گا. جہاں پر سوال ماں باپ سے ہوگا، وہاں پر سوال اولاد سے بھی ہوگا. کیوں؟ جب اولاد بالغ ہو جاتی ہے، عاقل ہو جاتی ہے، اس کا خود کا فریضہ بنتا ہے کہ وہ بھی دینی تعلیم کی طرف پڑھے، وہ بھی دینی تعلیم کی طرف رغبت حاصل کرے. لیکن دوستو، میرے عزیزوں، میرے بزرگوں، ہمارے معاشرے میں، ہمارے قوم میں، ہماری سوسائٹی میں آج یہ چیزیں ختم ہوتی جا رہی ہے. ایسا نہ ہو آہستہ آہستہ یہ قرآن ہمارے درمیان سے چلا جائے. جس طریقے سے آج پردے پر پابندیاں لگائی جا رہی ہیں، پردے کو ہم سے چھینا جا رہا ہے، اسی طریقے سے کہیں ایسا نہ ہو جس طریقے سے مسجدوں کو خراب کیا جا رہا ہے، آہستہ آہستہ نماز پر پابندی لگ جائے، آہستہ آہستہ قرآن پر پابندی لگ جائے. کیوں؟ سوال یہی اٹھتا ہے، وہ یہی کہیں گے دیکھو ہم دیکھتے ہیں، آپ کہتے ہو پردہ اسلام میں واجب ہے، قرآن نے بیان کیا ہے، ہم کالجوں میں دیکھتے ہیں، دانشگاہوں میں دیکھتے ہیں، یونیورسٹیوں میں دیکھتے ہیں، کچھ خواتین پردے میں آتی ہیں اور کچھ نہیں آتی. اگر تمہارے اسلام میں پردہ واجب ہے تو سب پردہ کیوں نہیں کرتی؟ یہ تو سوال سوال ہے. اس کی رغبت کون دلائے گا؟ صرف والدین دلائیں گے، ماں باپ دلائیں گے. اور سب سے بڑی ذمہ داری اس ماں کی بنتی ہے. کہا جاتا ہے اگر سب سے پہلا مکتب مدرسہ ہوتا ہے تو ماں کی آغوش ہوتی ہے، تربیت ماں کی ذمہ داری بنتی ہے. یہ اس ماہ رمضان مبارک کا بہت مہم پیغام تھا. جس آیہ کریمہ کی میں نے تلاوت کی ہے، سورہ زمر کی آیہ کریمہ، ونفر من سورہ فسائقہ من فی السماوات ومن فی الارض الا من شاء اللہ. یہ آیہ کریمہ قیامت کی خوفناک
वहशतनाक चीजों को बयान कर रही है कि देखो जब सूर फूका जाएगा तो जो कुछ जमीन और आसमान में है वो चिंता उठेंगे, घबरा उठेंगे, परेशान हाल हो जाएंगे। इल्ला मन शा अल्लाह, जिसे खुदा चाहेगा वो ना परेशान हाल होगा, ना गिरिया उजारे करेगा, ना मुस्तकबिल ख्याल होगा। लेकिन सूर है क्या चीज? सूर फूका कैसा जाएगा? तो फिर सूर है जो कुछ भी है, हैवानात हो, इंसान हो, जानवर हो, दरिंदे हो, चरिंदे हो, परिंदे हो, सब के सब घबरा उठेंगे। अल्लामा हुसैन अल-जवादी तफसीर कुरान करीम में नकल करते हैं, जब ये सूर इसकी आवाज इतनी खतरनाक होगी कि एक सेकंड में इसकी आवाज 250 किलोमीटर की रफ्तार से जाएगी, एक सेकंड में 250 किलोमीटर तय करेगी एक सेकंड में, और जो इसकी बिजली होगी, चमक होगी, एक सेकंड में 3,00,000 किलोमीटर दूर जाएगी। ये है सूर। सूर एक नूर है। जब सूरह बकरा पढ़ते हैं, सूरह बकरा की 1920 आयत नंबर पढ़ते हैं, वराद वबर, जब आसमान में बिजली चमकती है उसकी आवाज बहुत खतरनाक होती है, उससे लोग घबरा उठते हैं और परेशान होते हैं। क्या करते हैं? हजरत मौत, वो घबरा जाते हैं कि मौत ना आ जाए। एक बात आपने सुनी होगी, वो ये कि जब बिजली आसमान में चमके तो बड़े फर्जंद को, बड़े बेटे को बाहर नहीं, क्यों? उसके ऊपर बिजली गिर जाएगी। ये रस्म चली कहां से? कुफार मुशरिकीन यहूदियों से। जब आसमान में बिजली चमकती थी वो अपने कानों में, अपने कानों में उंगलियां दे दिया करते थे इस खौफ से कहीं मौत ना आ जाए। ये रस्म वही आज चल रही है। तो क्या कहा कुरान करीम में? जब आज सूर फूका जाएगा तो सब घबरा जाएंगे। तो रसूल अकरम का जमाना है, सहाबी बैठे हुए हैं, कहे रसूल अल्लाह इससे निजात का रास्ता बताइए, मुझे एक मंजिल मकसूद पर लेकर जाना है, सिर्फ ये मुकदमा है, इससे निजात का रास्ता बताइए, है क्या, हम इस निजात कैसे हासिल करें? कहा देखो जब सूर फूका जाएगा तो जो कुछ भी जमीन और आसमान में, चाहे हैवान हो, दरिंदे हो, परिंदे हो, चरिंदे हो, सब के सब परेशान हो जाएंगे। लेकिन इल्ला मन शा अल्लाह, जो खुदा के सिर्फ खास बंदे होंगे वो ना परेशान हाल होंगे, ना गिरिया उजारे करेंगे। कहा या रसूल अल्लाह, आपने ये तो बता दिया कि जो अल्लाह के खास बंदे होंगे वो ना परेशान हाल होंगे, ना गिरिया उजारे करेंगे, तो वह है कौन? इसका राह हल क्या है? तो देखो, सुनो, सब्र करो, उसका राह हल भी बताने जा रहा हूं। देखो जब सूर फूका जाएगा तो उसमें तरह तरह की आवाज आएंगी, उससे आप घबरा जाओगे, डरने लगोगे, वहशत ज्यादा आवाज होगी, तो ऐसे में कुछ नहीं। मिसाल के जरिए वाजे कर दूं, आप क्या करेंगे ऐसे में? सिर्फ मुझ पर और मेरी आग पर सलवार पढ़ना, मुझ पर तरीके से इंसान सोता है, सलवार पढ़ने की आदत डाल के से जैसे इंसान सोता है तो वो तरह तरह की चीजें सोचते सोचते सोता है। पहला मरहला ये, सलवार पढ़ने का हक क्या है? देखो जब सलवार पढ़ी जाए तो आप अपने, ऐसा ना हो दूसरों पर जुल्म हो रहा हो, दूसरों के बुराइयां भी हो रही हो, दूसरों की गीबत भी हो रही हो, दूसरों की तोहमत भी हो रही हो, दूसरों के साथ नाइंसाफी से पेश आ रहे हो, आपका अखलाक सही ना हो, रफ्तार सही ना हो, लहजा सही ना हो, गुफ्तगु सही ना हो, अंदाज सही ना हो, लहजा तल हो, अगर ये तमाम चीजें पाई जाती हैं तो उसका कोई फायदा नहीं है। फायदा तब होगा जब आप सलवार पढ़े, आपका अखलाक भी अच्छा हो, आपका किरदार भी अच्छा हो,
सलवार पढ़ने की आदत डालो। आदत कैसे डाली जाए? आदत भी डालते हैं क्योंकि सलवार पढ़ी जाती है। आप कोई भी इंसान हो, किताब को पढ़ने का आदत भी डाली जाती है। आदत से मुराद कहा? आदत से मुराद ये है जिस तरीके से इंसान सोता है, तो जो उसने सुबह से शाम तक जितने भी काम अंजाम किए हैं उसका हिसाब वो किताब करता है, उसके बारे में सोचता है कि आज मैंने कौन सा काम अच्छा अंजाम दिया है और कौन सा काम बुरा अंजाम दिया है। और अगर कोई बिजनेस वाला है तो उसको रातों को माशाल्लाह नींद भी हो जाती है, वो यही सोचता रहता है आज कितने की बिक्री हुई, आज कितनी बचत हुई, कितना नुकसान हुआ, तो उसको एक रुपये उसका बन जाता है, उसकी आदत बन जाती है। और जब सुबह को बेदार होता है उसका जहन उसी ख्वाबो ख्याल में रहता है जिसमें वो ख्वाबो ख्याल में सोया था कि मुझे आज इस तरीके से बननामा रेजी करनी है, कल मैंने ये काम अंजाम दिया था उसने मुझे ठाका हुआ है, आज मुझे इस काम को अंजाम नहीं देना है, आज दूसरा काम अंजाम देना है। तो समझ में आया, रसूल ने कहा कि देखो अब तो समझ गए ना आदत से मुराद क्या है। आदत से मुराद यही है जब आप रातों को सो तो सोचते सोचते सो जाओ, और जब सुबह को बेदार हो तो सोचते सोचते बेदार हो। इसी तरीके से सलवार पढ़ने की आदत डालो, जब तुम्हें दुनिया से उठाया जाएगा तो सलवार पढ़ते पढ़ते उठाया जाएगा, और जब दोबारा जिंदा किया जाएगा तो सलवार पढ़ते पढ़ते जिंदा किया जाएगा। ये है सलवार की फजीलत। निजात चाहते हो तो मेरे अहले से मिल जाओ। आप राह रास्त पर आना चाहते हो तो पहले वैसे मिल जाइए। ये है सलवार पढ़ने से पहले किरदार होना चाहिए, आपका अखलाक अच्छा होना चाहिए। जिस मंजिल की तरफ ला रहा था आ गया। किरदार मुहिम है इंसान का, जिंदगी में किरदार मुहिम है। अगर किरदार ना हो तो कोई इंसान पसंद नहीं करता। किरदार अच्छा हो तो हर एक को मानने के लिए तैयार है। किरदार की मंजिलत देखनी है तो आइए फिर चलते हैं रसूल अकरम के जमाने में। हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रास्ते से जाया करते थे, गलियों से गुजरते थे, तो एक ज़ईफ़ा थी जो आपके ऊपर कूड़ा डाला करती थी। रसूल अकरम वहां से गुजर जाया करते थे। एक दिन हुआ, दो दिन हुआ, तीन दिन गुजर गए, रसूल ने उसको कुछ नहीं कहा। कूड़ा डालते गए, रसूल वापस ऐसे पलट जा रहे थे। एक दिन उस रास्ते से गुजरे, देखा कि आज उस ज़ईफ़ा ने कूड़ा नहीं डाला। वहां हमसाये से पूछा, पड़ोसी से पूछा कि एक खातून यहाँ रहा करती थी, एक ज़ईफ़ खातून थी, वो रोज कूड़ा डाला करती थी, आज उस खातून ने कूड़ा नहीं डाला, वो खातून आज कहाँ चली गई? तो लोगों ने बताया कि वो खातून आज मरीज हो गई। देखिएगा किरदार, वो आज मरीज हो गई है। जैसे ही रसूल ने ये सुना कि वो खातून मरीज हो गई है, रसूल ने अपने कदम को बढ़ाया। किस लिए आया है? अगर हम आज के दौर में देखें तो क्या ऐसे मुमकिन है हमारे ऊपर कूड़ा डाला जाए? कूड़ा डालना तो बहुत दूर की बात है, तो भूख के दिल तो वो बर्दाश्त नहीं। तो रसूल अकरम खरामा खरामा पहुंचे, दखल बाहर गया। ज़ईफ़ा ने दरवाजा खोला, कहा आप तो नबी हैं, मुसलमानों के नबी, और मैं आपके ऊपर कूड़ा डाला करती थी, और आप मेरी आयादत के लिए मेरे पास आए हैं। कहा जब मैंने लोगों से मालूम किया कि वो ज़ईफ़ा आज बीमार हो गई है, मरीज हो गई है, तो मैंने चाहा कि आयादत के लिए आया, मैं किसी लिए आया हूँ ताकि मालूम कर सकूँ हुआ क्या है। जैसे उस खातून ने सुना कि मुसलमानों का नबी एक रसूल जिसके ऊपर रोज कूड़ा डाला करती थी, उसकी मारफत ये है, उसका किरदार ये है कि जैसे ही उसने सुना कि मरीज हूं मेरी आयादत के लिए चले आए, फौरन ज़ईफ़ा ने कहा है मोहम्मद तुम्हारा दीन क्या है, तुम्हारा इस्लाम क्या है? मैं तुम्हारे इस्लाम पर दीन को कबूल करती हूँ, मैं तुम्हारे हाथ पर बैत करती हूँ। वो मोमिना, वो ज़ईफ़ा मोमिना बन गई, वो इस्लाम कबूल कर चुकी। ये है किरदार, ये है अखलाक, ये है नमूने अमल किरदार के लिए। पहले वो ज़ईफ़ा वही थी
جو روز کوڑا ڈالا کرتی تھی لیکن جب کوڑا ڈال نہیں تھی اس کو معرفت نہیں تھی جب کوڑا ڈال نہیں تھی وہ رسول کو نہیں پہچانتی تھی جب کوڑا ڈال رہی تھی تو ان کی شخصیت سے آشنا نہیں تھی جب تک آشنا نہیں تھی تو کوڑا ڈالتی رہی جب آشنا ہو گئی تو اسلام قبول کر لیا یہ ہے نمونے کردار یہ ہے سیرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مقام و منزلت کردار کی بنیاد پر ہے اگر آپ کا کردار اچھا ہے تو رسول خاتم النبیین رحمت للعالمین جو رسولوں کا سردار سب سے بڑا رسول جب سلمان کو دیکھتا تو کہنے پر مجبور ہو جاتا سلمان منا اہل بیت سلمان تو ہمارے اہل بیت میں سے سلمان وہی ہے جو دل زہرا پر سلامی دیا کرتے تھے کہنے پر مجبور ہو گئے کہ سلمان اسلمان منا اہل بیت عربوں نے اس پر اشکال کیا یا رسول اللہ یہ غلام ہیں ہم کہاں یہ کہاں یہ بزم رسول میں ہمارے مقابل ہمارے برابر بیٹھے گا کا کردار نہیں آیا کردار ہونا چاہیے صاحب کردار ہو تاریخ میں دیکھیے گا آدم سے لے کر خاتم تک سب کے کردار اٹھائیے گا جو جو صاحب کردار ہیں ہم ان کو مانتے چلے گئے اگر صاحب کردار فرعون کی بیوی بھی ہے تو ہم نے اس کو مانا اگر صاحب کردار نبی کی بیوی نہیں ہے تو ہم نے اس کو بھی نہیں مانا تو یہ ہے کردار کی فضیلت یہ ہے کردار کی اہمیت کردار کو دیکھنا ہے تو اور آگے چلیے کردار امام علی کی زندگی میں دیکھیے گا اور کردار کے لیے اللہ نے 14 کو خلق کیا 14 معصومین کو ایسے 14 جن کو اگر دیکھا جائے ایسے 14 جن کو اگر دیکھا جائے سیرت سے سیرت ملتی ہے لیکن اللہ نے اس دنیا میں لاکھوں کروڑوں انسان کو پیدا کیا اتنی بڑی کائنات کو بنایا آج دنیا میں کتنی بڑی کائنات ہے کتنے لوگ ہیں کتنے انسان ہیں لیکن کمال دیکھے گا سورت سے سورت نہیں ملتی سیرت سے سیرت نہیں ملتی گفتار سے گفتار نہیں ملتا اخلاق سے اخلاق نہیں ملتا کسی بھی اعتبار سے دیکھے گا کتنے بھی انسانوں کو آپ دیکھیں دونوں میں فرق نظر آئے گا کہیں بھی چلے جائیے کسی بھی دنیا کے کونے میں جائیے گا انسانوں کو ملائیے گا کہیں بھی ایک جیسے دو انسان نظر نہیں آئیں گے کہیں نہ کہیں انہوں میں فرق ضرور نظر آئے گا سورت سے سورت نہیں ملتی سیرت سے سیرت نہیں ملتی اخلاق سے اخلاق نہیں ملتا لیکن ہم نے ان 14 کو پایا ایسا پایا جن کی سیرت سے سیرت ملتی ہے اخلاق سے اخلاق ملتا ہے کردار سے کردار ملتا ہے کیریکٹر سے کیریکٹر ملتا ہے شخصیت سے شخصیت ملتی ہے سمجھ میں نہیں آتا اگر ہم آج دیکھیں ان کی سیرت میں چڑھتے چلے جائیں گے تو اپنی زندگی کو سنوارتے چلے جائیں گے بلکہ لفظوں کو پرکھ کر یہ کہا جائے جب ہم نے تاریخ کا مطالعہ کیا اللہ مولانا کسی نے کتاب میں نہ بل کیا اب مولانا محمد اور سبنا محمد وہ آخرنا محمد وکلنا محمد ہمارا پہلا بھی محمد ہے ہمارا دوسرا بھی محمد ہے ہمارا آخر بھی محمد ہے ہم سب کے سب محمد ہیں بلکہ دوسرے انداز میں جملے کو کہا جائے اگر ہماری سیرت یہ ہے کہ سیرت سے سیرت ملتی ہے سورت سے سورت ملتی ہے اخلاق سے اخلاق ملتا ہے اور ہمارا پہلا بھی محمد آخر بھی محمد تو کہنے دیجیے جملہ آپ کی سماعت کے حوالے اگر پہلا خانہ کعبہ میں آیا تو آخر بھی خانہ کعبہ سے آئے گا ایک اور نمونہ اور رب کے مسائل امام علیہ السلام جنگ خندق میں ہیں جنگ خندق 5 ہجری میں واقع ہوئی اس جنگ خندق میں امام علی کا مقابلہ عمر بن عبدالعزیز سے تھا جو بہت بہادر شجاع اپنے دور میں کہلایا جاتا تھا اس کی بہن نے کہا تھا بھائی جب تو کسی جنگ میں مارا جائے گا تو میں تجھ پر روؤں گی گریا اور زاری کروں گی اپنے بال نکالوں گی اپنے آپ کو پریشان کروں گی لیکن جب جنگ خندق ہوتی ہے اور امام علی
حماد بن عبد الله کو قتل کرنا چاہتے ہیں. اس نے امام کے اوپر لعاب ذہن ڈالا, امام اس کے سینے سے کٹ گئے. یہاں پر ایک کتے کی طرح اشارہ کیا کہ اگر میں چاہتا اس کو قتل کر دیتا, لیکن چونکہ اس میں میرا غصہ شریک ہو گیا تھا اس لیے میں وہاں سے ہٹ گیا تاکہ رضا الہی میں میرا غصہ شریک نہ ہو سکے. امام علی علیہ السلام نے پھر دوبارہ اس پر وار کیا اور ایک بار میں اس کے دو ٹکڑے کر دیے. جیسے اس کی بہن کو مارتی ہے, تاریخ نے نقل کیا ہے کہ اس کی بہن نے کہا کہ جس نے میرے بھائی کو قتل کیا ہے وہ کوئی عام انسان نہیں ہے, وہ کریم ابن کریم ہے. کیوں؟ عربوں کا دستور تھا قتل کرنے کے بعد لاش کی بے حرمتی کی جاتی تھی, اس کی لاش کی بے حرمتی نہیں کی گئی, صرف اس کو قتل کیا گیا. تو اس کی بہن نے کہا جس نے اس کو قتل کیا ہے وہ کوئی عام انسان نہیں, کریم ابن کریم ہے. اپنے بھائی تجھ پر نہیں رو گی, اپنے بال نہیں دکھاؤں گی, اپنے آپ کو پریشان نہیں کروں گی, کیونکہ تجھے قتل کرنے والا تو کریم ابن کریم شخص تھا. اپنے کردار کو امام علی نے دشمن کے ساتھ اس طریقے سے نبھایا کہ سامنے والا کلمہ پڑھنے پر مجبور ہو جائے. یہ ہے دشمن کے ساتھ کردار امام علی. اور اسی سلسلے میں چلتے ہیں, جنگ نہروان ختم ہو جاتی ہے. جنگ نہروان سے بھاگا ہوا ایک شخص جس کو تاریخ نے عبد الرحمن ابن ملجم مرادی نقل کیا. کون ہے یہ شخص؟ یہ شخص جانتے ہو کون ہے؟ یہ وہی شخص ہے جس نے جنگ جمل میں امام علی علیہ السلام کی رکاب میں ان کا ساتھی بن کر جنگ کی تھی. ایمان کا ساتھی تھا, پہلے ایمان کا چاہنے والا تھا, لیکن یہ کیسے ہوا کہ 36 ہجری میں یہ جنگ جمل واقع ہوئی. 36 ہجری سے 40 ہجری تک, یہ 4 سال کے عرصے میں یہ انسان پورا بدل گیا. کہاں امام علی علیہ السلام کے موافق تھا, ان کے ساتھ کھڑا تھا, ان کے ساتھ جنگ کر رہا تھا, اور 40 ہجری میں امام علی کی مخالفت پر آ گیا, امام کے سامنے آ گیا. یہ جنگ نہروان میں بھاگا ہوا شخص تھا جو امام علی کے سامنے آیا تھا مقابلے پر. یہ جیسے ہی کوفہ پہنچا, کوفے میں پہنچنے کے بعد اپنے ساتھیوں سے ملا. ساتھیوں سے ملنے کے بعد اس نے بیان ہم ہار چکے ہیں, اس میں ہمارے ساتھی مارے گئے. وہاں پر اس کی ملاقات ایک خاتون جس کا نام تاریخ نے قطامہ نقل کیا ہے, قطام بن شدینان بن عدی نقل کیا ہے. یہ اس زمانے کی سب سے خوبصورت حسین و جمیل عورت تھی. جب اس نے دیکھا, دیکھنے کے بعد اپنا پیغام پہنچایا شادی کا. جب شادی کا پیغام پہنچایا تو اس نے شرط رکھی, میں شادی کروں گی اس شرط کے ساتھ کہ تو قتل کرے علی کا سر لا دے گا. یعنی مہر میں امام علی کا سر اس خاتون میں رکھا. یہ ابن ملجم مرادی وہی شخص ہے جو جنگ جمل میں تھا. جب امام علی نے اس کو دیکھا تو کہا کہ تمہارا نام ابن ملجم مرادی ہے. امام نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون. امام جب بھی دیکھا کرتے تھے تو اس آیہ کریمہ کی تلاوت کیا کرتے تھے. ایک مرتبہ جب امام نے اس آیہ کریمہ کی تلاوت کی تو اس نے معلوم کیا کہ مولا آپ جب بھی مجھے دیکھتے ہو تو اس آیہ کریمہ کو کیوں پڑھتے ہو, اس سے آپ کی مراد کیا ہے؟ کہا ابن ملجم تو نہیں جانتا, تو میرا قاتل ہے. کہا مولا یہ کیسے ممکن ہے, میں آپ کا محب, آپ کا چاہنے والا ہوں, آپ کا ساتھ دینے والا ہوں, جنگ میں آپ کے ساتھ رہا ہوں, میں آپ کو کیسے قتل کر سکتا ہوں؟ کہا نہیں, تو مجھے قتل کرے گا. کہا مولا اس وقت کو آنے سے پہلے, وہ وقت آنے سے پہلے مجھے قتل کر دو. امام کی جملے سنے گا. امام نے کہا دیکھو ہمارے یہاں پر عمل کے بعد سزا ملتی ہے, ابھی تو اس عمل کو انجام نہیں دیا تو ہم سزا نہیں دے سکتے. یہاں سے یہ
روایت میں بیان کیا گیا کہ یہ وہی شخص ابن ملجم مرادی ہے. یہ کوفے میں پہنچنے کے بعد اپنے دوستوں سے ملاقات کی. وہاں پر مہریے بھی یہ طے ہوا کہ امام علی کا سر لا کر دے. امام علی بچوں سے پوچھ رہے ہیں کہ ابھی کتنے دن باقی ہیں. کہتے ہیں ابھی 13 دن باقی ہیں. کا خوشا نصیب ہے وہ افراد جو عید منائیں. کا بابا جان کیا منظور ہے آپ کی اس سے. کا کچھ نہیں آپ دیکھتے جائیے گا. انیس رمضان مبارک پہنچی. بیٹی کے گھر پر دعوت افطار کے لیے مدعو کیے گئے. پہنچے وہاں پر افطار میں ایک گلاس میں شربت ہے اور خرما کھجور ہے اور نمک ہے. کا بیٹی آپ بھی جانتی کیا ایک وقت میں چند چیزیں سے افطار نہیں کرتا. کہا صحیح ہے. بیٹی نے نمک اٹھانا چاہا. کہا نہیں نمک کو رکھ دو. کوفے کے اندر یتیم بچے بہت سارے ہیں اور دودھ کی ان کو ضرورت پڑتی. دودھ اٹھا لو. بیٹی نے اس کو اٹھایا. یہ 19 رمضان مبارک کی شب امام نے اطاعت الہی میں گزاری. کبھی باہر جاتے ہیں کبھی باہر آتے ہیں کبھی اندر جاتے ہیں کبھی باہر آتے ہیں. جناب زینب سلام اللہ علیہ نے سوال کیا بابا جان کیا مسئلہ ہے. کبھی آپ باہر جاتے ہیں کبھی آسمان کی طرف دیکھتے ہیں. کہ بیٹی آج وہ وقت آ گیا ہے جس کا مجھے انتظار تھا. مجھے آسمان میں وہ ستارہ نظر آ رہا ہے جو مجھے رسول اکرم کے پاس بلا رہا ہے. صبح نمودار ہوتی ہے صبح نمودار ہوتی ہے. اذان فجر کا وقت ہوتا ہے. امام گھر سے باہر چلے تو دیکھا چلنا چاہتے تھے کہ دروازے میں مرغابیاں تھیں بدتخیں تھیں. چاروں طرف سے امام کو گھیر دیا. کہ بابا جان یہ منظر کیا ہے کہ بدتخیں آپ کو کیوں گھیرے ہوئے ہیں. کہ بیٹی آپ ہی جانتے ہیں پر اپنی زبانی بے زبانی میں نوحہ کر رہی ہیں. کہہ رہی ہیں اے مولا اے امام آپ مسجد نہ جائیے کیونکہ ہم جانتے ہیں اگر آپ آج مسجد چلے گئے تو جیسے جا رہے ہیں ویسے آئیں گے. امام یہاں سے مسجد جیسے پہنچے دیکھا ابن ملجم مرادی وہاں پر مسجد میں سویا ہوا ہے. وہ اپنے خواب و خیال میں تھا کہ امام آئیں گے امام علی آئیں گے تو میں ان کو قتل کروں گا پھر اس کے بعد شادی کروں گا. امام نے اس کو اٹھایا. ابن ملجم اٹھو نماز کا وقت ہو گیا ہے. اس کو اٹھایا. امام گلدستے اذان کر گئے. اللہ اکبر. تاریخ کی آخری اذان گلدستے کوفے مسجد سے بلند ہوئی. پھر آواز کو بیویوں نے سنا. بیویوں نے سننے کے بعد کہا آج تو بابا کی آواز میں بہت درد بھرا ہوا ہے. ایسا محسوس ہوتا ہے کہ قیامت آنے والی ہے. امام نے اذان کو ختم کیا. مصلی نماز پر گئے محراب پر گئے نماز کو شروع کیا. نماز کو شروع کر رہے ہیں. جیسے ہی نماز کو شروع کیا پہلی رکعت تھی سجدے میں پہنچے. ابھی پہلے ہی سجدے کیا تھا دوسرا سجدہ کرنا چاہتے تھے. ابن ملجم کی نظر امام پر جمی ہوتی. جیسے امام دوسرے سجدے میں گئے ابن ملجم نے زہر سے بجھی ہوئی تلوار کو امام کے سر پر لگایا. ایسی ضرب لگائی جس سے امام کا سر پھٹ گیا. امام کے سر میں شگاف ہو گیا. امام نے ابن ملجم کو پکڑ لیا. ادھر سے امام حسن آئے. امام حسن آئے بابا کو لے جانا چاہتے تھے لیکن امام علی نے کہا بیٹا حسین نماز کو نماز کو کامل کر لو. امام نے نماز کو پڑھا اور پڑھنے کے بعد جیسے گھر کی طرف روانہ ہوا دیکھا ابن ملجم کھڑا ہوا ہے. ابن ملجم وہاں پر کھڑا ہے. ابن ملجم کو دیکھتے ہوئے کہا کہ دیکھو اے حسن یہ گھبرایا ہوا ہے. یہ گھبرایا ہوا ہے. اس کے ہاتھ جو رسیوں سے بندھے ہوئے ہیں کھول دو. جیسے اس کے رسیوں سے ہاتھ کھولے گھر کی جانب روانہ ہوتے ہیں. ادھر امام حسن رو رہے ہیں امام حسین بھی رو
कहा गया तभी ने आहिस्ता से कहा मौला हसन आराम से कहिए वसीयतें करें जितना हो सके इनको दूध पिलाया जाए क्योंकि ये तलवार जो इमाम के सर पर लगाई गई है इसमें इतना जहर मिला हुआ है अगर कुएं वाले को दे दिया जाता तो दब के जलाया हो जाते इमाम कैसा है जो हमेशा उन्हें की बारगाह में झुका रहा इसलिए जितना भी हो सकता है इमाम को दूध दिया जाए इमाम को बाहर जाने के बाद कुफे वालों को कहा करते थे कुफे वालों इमाम के लिए सबसे बेहतरीन आमल यही है कि उनको दूध पिलाया जाए जैसे ही ये आवाज कुफे में फैली छोटे छोटे बच्चे अरे नन्हे नन्हे बच्चे एक कासे में लेकर इमाम अली के दरवाजे पर जमा हो गए इमाम हसन ने देखा ये छोटे छोटे उसके चेहरे